السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن. الحمد للہ الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا ابا سفيان جئتكم بكرامه الدنيا والاخره. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فرجو عني حكم الله. میرے محترم بھائیو اور بہنوں، آپ کا بہت بڑا مجمع اہل ایمان کا جمع ہے. اللہ نے یہاں رزق مقدر کیا تھا، پہنچا دیا. آپ سب حضرات سے مل کر بہت خوشی ہو رہی ہے اور اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اتنے دور دراز جگہ میں اتنا بڑا مہمہ رکھا ہے. یہ بھی میرے مالک کا احسان اور فضل ہے. آپ بھائی بہنوں سے کچھ باتیں کرنی ہیں. میرے بیان آپ سن لیں، یوٹیوب پر بہت سارے ہیں. آج تو آپ سے کچھ باتیں کرتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ دیا ہے، جس کا نام ہے اسلام. یہ صرف نماز روزہ نہیں ہے. نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، حج کر لیا، زکات دے دی، ایک پوری زندگی کا پروگرام ہے. مسجد، دفتر، بازار، گھر، آفس، تنہائی، مجمع، جوانی، بڑھاپا، بیوی، خامن، ماں باپ، بہن بھائی، دوست احباب. آپ کے ساتھ ایک اضافہ ہے مسلم، غیر مسلم. ان سب میں ایک مسلمان کیسے زندگی گزارتا ہے؟ یہ بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. پشاور ہماری جماعت گئی. کوئی ہمارے دوست کا بہت بڑا شو روم ہے گاڑیوں کا. تو میں وہ مجھے اندر لے مجھ سے کہنے لگا ایک گاڑی کھڑی تھی. کہنے لگا یہ گاڑی تمہاری وجہ سے 1 سال ہوا ہے نہیں پوچھی. میری وجہ سے؟ میں تو پہلی دفعہ ابھی پشاور آ رہا ہوں. کہنے لگا تمہارا بیان سنا تھا کہ سودے میں عیب ہو تو بتاؤ. تو ہم جب وہ اس سے نئی گاڑیوں کا کام کرتا تھا کہ جب ہم گاڑی اتارتے ہیں اس سے وہ ٹرالے سے، تو کبھی وہ دائیں بائیں لگ جاتی ہے، کبھی اتارتے لگ جاتی ہے، کبھی دائیں بائیں لگ جاتی ہے. پر ہم اس کو پینٹ پونٹ کر کے بتاتے ہیں ٹھیک ہے یار تمہارا بیان سنا. تو پھر مجھے غیرت آئی کہ نہیں یار یہ دھوکہ نہیں دینا. تو جو آتا میں کہتا بھائی یہ لگ گئی تھی تو 1 سال ہوا کھڑی ہوئی کوئی نہیں لیتا. میں نے کہا چلو میں خرید لیتا ہوں، تیرا نقصان میں پورا کر دیتا ہوں، مجھے بیچ دو. نہیں تمہارے اوپر تاوان کیوں ڈالا. تو ابھی ہماری جماعت وہیں کام کر رہی تھی 10 دن کے لیے. تیسرے چوتھے دن اس کا فون ہے کہ گاڑی بک گئی. وہ کیسے بکی کا پاس کوئی وہاں حکومتی محکمے میں گاڑی کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا جو جی لے ہو کوئی تو وہ بک. تو ایک سال کا سبق سر والا دیکھ رہا تھا کہ پکا ہے کہ کچا. ہم جلد باز ہو جائے پتہ نہیں ہو گئے نہ ہو گئے، پتہ نہیں ہو نہ ہو. تو الحمدللہ رب العالمین. دوسری بات آپ سے یہ عرض کرنی ہے کہ گھر جو آباد ہوتا ہے وہ پیسوں سے نہیں ہوتا، زیور کپڑے سے نہیں ہوتا، وہ آپس کے سلوک سے آباد ہوتا ہے. گھر کی آبادی کا تعلق سونے چاندی سے نہیں، زیور سے نہیں. تم اپنے بیوی کو سونے چاندی میں بھر دو لیکن تمہارا رویہ سخت ہے تو اس کا دل ہمیشہ ٹوٹا رہے. گھر جو آباد ہوتے ہیں وہ چیزوں سے نہیں ہوتے، سلوک سے ہوتے ہیں. دیکھو ہمارے پاکستان میں بسوں کے پیچھے بہت الٹا پلٹا لکھا ہوتا ہے، بسوں کے پیچھے عجب عجب جملے لکھے ہوتے ہیں. چکور ایک بڑا خوبصورت پرندہ ہے، بڑے نخرے سے چلتا ہے، چکور کوئٹہ کی طرف. تو جب نئی بات آتی ہے نا سڑک پر تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ویٹ ٹور چکوری، اس کو چکور بناتے ہیں، بس کو چکور بناتے ہیں. جب تھوڑی پرانی ہوتی تو پیچھے لکھا ہوتا ہے ہارن دے کر پاس کرے. جب تھوڑی اور پرانی ہو جائے تو پھر لکھا ہوتا ہے یا پاس کر یا برداشت. جب وہ تھوڑی اور پرانی ہو جاتی تو پیچھے لکھا ہوتا ہے نہ چھیڑ ملنگا. اور جب وہ دوبارہ رنگ روغن ہو جائے تو پھر پیچھے لکھا ہوتا ہے خدا نے ایک بار پھر دلہن بنایا. میں بہت ٹریول کرتا ہوں سڑکوں پہ، تو سڑکوں کے پیچھے دیکھ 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 یہ میں نے ایک کیلکولیٹ کیا کہ یوں ہوتا ہے. تو ایک میں ویگن کے پیچھے جا رہا تھا تو اس کے پیچھے مجھے ایک جملہ ملا بڑا ہی خوبصورت، سارے دھونے دھو دیے. تو پہلی صدر پہ لکھا تھا دل، آگے لکھا تھا برائے فروخت، دل برائے فروخت، دل بیچنے آئے ہیں. نیچے لکھا تھا قیمت، آگے لکھا تھا ایک میٹھا بول، ایک میٹھا بول. دوسری بات آپ سے یہ کہنی ہے کہ اپنے گھروں کو میٹھا بناؤ، کڑوا نہ بناؤ. اور بیوی کو کیوں بنایا ہے؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ وہ بیوی اپنے خاوند کے ساتھ ایسا سلوک کرے کہ جب وہ گھر آئے تھکا ہوا تو اس کی ساری تھکاوٹ دور ہو جائے. یہ عورت سے بنایا کہ تم گھروں میں آؤ تو تمہیں سکون محسوس ہو. تو سکون کیسے محسوس ہوتا ہے؟ سکون چیزوں سے نہیں آتا ہے، وہ سلوک سے آتا ہے، رویے سے آتا ہے. تو دوسری بات آپ بھائیوں سے یہ کہنی تھی کہ آپس میں محبت. آپ میں ساتھیوں سے بات کر رہا تھا، اللہ کے نبی نے فرمایا اسلام کا سب سے بڑا عمل بتاؤ، اور اسلام اوثق، اسلام کا سب سے بڑا عمل بتاؤ. صحابہ نے کہا جہاد، ہم نے کہا نہیں. کہا نماز، ہم نے کہا نہیں. سبحان اللہ. کہا روزہ، کہا نہیں. کہا حج، کہا نہیں. کہا رسول پر ہمیں تو نہیں پتا، اللہ ورسولہ اعلم، آپ جانے آپ کا رب جانے. تو آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں محبت کرو، اللہ کے لیے محبت کرو. اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں اللہ کے لیے محبت کرو. اپنے گھروں کو آباد کرو محبت کے ساتھ. محبت پیدا ہوتی ہے برداشت کرنے سے، ایک دوسرے کی برداشت کرو. بیوی میں تیزی آ جائے خامن برداشت کرو، خامن میں تیزی آ جائے بھی برداشت کرے. اولاد میں تیزی بھی آئے، حالانکہ اولاد تو اللہ نے محکوم تابع بنائے، صبر کرو، برداشت کرو. بعد میں اس کی ٹھنڈک تو نہ خود محسوس ہوگی. شدت سے مت چلو، محبت سے چلو. یہ محبت کی بات دل کی گہرائیوں میں اتر جاتی ہے، شدت کی بات باہر نکل جاتی ہے، اندر جاتی ہی نہیں، ٹریول نہیں کرتی. تو اللہ تعالیٰ نے عورت کو الگ مقام بخشا ہے، مرد کو الگ مقام بخشا ہے. اور اسلام وہ دین ہے جس نے عورت کو سب سے اونچی جگہ پہ بٹھایا ہے. ورنہ ساری تہذیبوں نے عورت کو اپنی شہوت پورا کرنے کے لیے استعمال کیا، اس کو وہ عزت نہیں دی جو اللہ نے دی. کہ آپ پیچھے چلے جائیں، میں آپ کو شروع سے کہانی سناتا ہوں. کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو مٹی اکٹھی کروائی اور مٹی اکٹھی کر کے گارہ بنایا. پھر گارے کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس سے پتلا بنا. آدم علیہ السلام کا اسٹیچو بنانے والے فرشتوں کے ذریعے سے جیسے بھی اللہ تعالیٰ نے پتلا بنایا اور ننگا مٹی کا پتلا ننگا پڑا ہوا مٹی سے بنایا اور چھوڑ دیا اور وہ پڑے رہے. کتنا سا پڑے رہے اللہ جانتا ہے کتنا سا پڑے رہے. بعض جگہ آتا ہے کہ 40 سال پڑا رہا لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے. پھر اللہ نے اس میں روح ڈالی اور ان کو اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا اور پھر ان کو کپڑے پہنائے پھر ان کو جنت میں داخل فرمایا. آدم کو پہلے دن ہی سہارے کی ضرورت ساتھی کی ضرورت نہیں دیا, انتظار کروایا. انتظار سے جو چیز ملتی وہ زیادہ قدر کے ساتھ دیر سے روٹی ملے تو آدمی شکر کرتا ہے جو ملا مجھے کھاؤ بھوک بیچارہ ہمارا غریب آدمی تھا تو اس بیچارے کو کوئی دیتا نہیں تھا. مولانا صاحب دعا کرو کوئی لگ جاوے ڈولی ہوئے لنگڑی ہوئے کوئی لگ جاوے. انتظار کے ساتھ جو چیز آتی ہے قدر کے ساتھ آتی تو جنت تو دے دی بیوی نہیں دی اور جنت لے کر بھی باپے اور اداس ہیں انسان دل نہیں لگتا تھا جنت. اچھا اگر اللہ چاہتے تو ساتھ میں ہوا کا پتلا بھی بنا دیتے اور وہ بھی ننگا پڑا ہوتا اور یہ بھی ننگے پڑے ہوتے. مٹی کا پتلا مرد کا یا عورت کا اس میں کیا کشش ہے اور اگر وہ ان میں جان میں ڈالے تو فرشتوں کو کیا کشش ہے مار دیا. اور تو اللہ تعالیٰ نے عورت کو پہلے دن سے عزت دی, پتلا نہیں بنایا, مٹی نہیں اکٹھی کروائی, اس کو ننگا نہیں پھینکا. پھر دونوں میں روح ڈالتا دونوں چل گئی تمہاری شادی ہوگی چلو. آدم جنت میں اکیلے ہیں, پریشان ہیں, دل نہیں لگ رہا ہے, کتنا عرصہ گزرا یہ نہیں پتا, سوئے. اب اللہ عورت کو بنانے لگا ہے آدم کو سلا دیا, فرشتوں کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا. کیسے بنایا کوئی نہیں جانتا سوائے اندر. جب آدم کی آنکھ کھلی تو آپ کے الٹے ہاتھ پر ایک خاتون پورے ڈریس میں بیٹھی, فل ڈریس. آپ نے یوسف علیہ السلام کا تو سنا ہے سب سے خوبصورت, سنا ہے یوسف علیہ السلام سب سے خوبصورت اللہ نے بنایا. یہ شاید نہ سنا ہو, عورتوں میں جتنی عورتیں پیدا ہوئی اور ہوں گی سب سے خوبصورت اللہ نے حوا کو بنایا. حوا سب سے حسین عورت کائنات کی حوا. تو دونوں کو اللہ نے 130 فٹ بنایا تھا. 130 فٹ یہی جنت کی ہائٹ ہے, 130 فٹ. یہ تو ہم گھس گھس کے چھوٹے ہوئے وہ ایک زمیندار نے نا مراسی کو لگا دیا گھوڑی کے اوپر. مراسی کو بھی نہیں کرتے, مراسی جانتے, مراسی جو نہیں جانتے وہ مزہ نہیں لے سکتے. تو وہ مراسی ہوتے ہیں, بڑے سست قوم ہوتی, خالی وہ زبان سے تعریف کرتے ہیں, کام نہیں کرتے, اس سے وہ اپنا پیسہ بناتے ہیں. تو زمیندار کو کوئی نوکر ملا نہیں تو اس نے مراسی کو گھوڑے پہ لگا دیا. اس کو اس کی صفائی بتاتا ہے, اس کو مالش کرو, صفائی کرو. تو اس نے تھوڑی دیر تبدیل پہ وہ سو گیا. تو چور گھوڑا کھول کے لے وہ جب اٹھا تو گھوڑا گائے نکلا بھی مارا. تو ادھر ڈبے میں خرگوش تھے, خرگوش پکڑ کے باندھ دیا. صبح مالک گھوڑا کتنے کہیں ہے کم وقت, یہ تو خرگوش ہے, نہیں گھوڑا گھس دے. اللہ نے ہمیں بھی, ہمارے ابے اور اماں کو اللہ نے 130 فٹ پہ پیدا کیا. پھر وہ زمانہ گزرتے چھوٹے چھوٹے ہوتے گئے. اللہ جنت میں یہ ہائٹ واپس کر دے گا 130 فٹ. ہم بھی ہو گئے. تو جب آدم علیہ السلام کی آنکھ کھلی تو دیکھا تو حضرت حوا 5 فٹ پورے لباس کیسے پیدا ہو گیا؟ ہاں اللہ کے نبی نے اشارتاً کہا آدم کی پسلی سے پیدا کیا، پسلی سے کیسے پیدا کیا ہے، کیا نظام بنایا ہے، اس پر پردہ ہے لیکن عزت کے ساتھ وجود بخش، پتلا نہیں بنایا، ننگا نہیں پھینکا، روح نہیں ڈالی ایسے جیسے آدم کے ساتھ پروسیس ہوا، فل ڈریس، زندہ سلامت پر بیٹھے، جو پسلی دل کی طرف ہے ادھر سے پیدا کیا، ادھر سے نہیں، سیدھا دل کی طرف سے، دل کی طرف سے پیدا کرنے میں ایک پیغام تھا کہ عورت جس روپ میں بھی ہے دل میں اس کی جگہ ہونی چاہیے، ماں ہے، بیوی ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، خالہ ہے، دادی ہے، ساس ہے، نانی ہے، پھوپھی ہے، جس روپ میں اس کی جگہ دل کے قریب رکھو۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے نکاح پڑھایا تو آدم علیہ السلام سے فرمایا، اپنے نبی کی شان بھی سن لو، آدم علیہ السلام سے فرمایا آدم مہر ادا کر اپنی بیوی کا، مہر ہوتا ہے تو آدم علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ کیا مہر ادا کروں، کہ میرا آخری نبی تیری نسل میں آنے والا ہے اس پہ ایک دفعہ ضرور پڑ دے یہ مہر، یہ مہر۔ تو میرے رب نے پہلے دن، آپ تخلیق میں غور کریں، پیدائش میں غور کریں کہ عورت کو کیسے بنایا، مرد کو کیسے بنایا، پہلے دن عزت دی، انتظار کروانا، فل ڈریس پیدا کرنا، پردوں میں پیدا کرنا، نکاح پڑھانا، جنت جیسی چیز میں بھی انتظار کر کے چیز کو دینا، یہ اللہ تعالیٰ پہلے دن سے عورت کی عزت بٹھا رہا ہے، کیونکہ عورت کمزور ہے ہر پوری دنیا میں اور ہر زمانوں میں زیادہ ظلم اسی پر بھی ہوا ہے، کیونکہ مرد طاقتور ہے، اپنی طاقت کا غلط استعمال کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہوتا ہے، جب اللہ سامنے نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر بیٹی ہے، عرب میں بیٹی کا پیدا ہونا برا، آج بھی برا سمجھا جاتا ہے، دو تین بیٹیاں کٹھی پیدا ہو جائیں تو اس عورت کو منحوس سمجھنا شروع کر دیتی، طلاقیں ہو جاتی ہیں کیونکہ بچی دیتی ہے بیٹے کو، کھانا کو اس کے بس میں تو نہیں، لیکن کتنے گھروں میں بچیاں رل گئیں، تباہ ہو گئیں، سو بیٹیاں ہی پیدا ہوتی، دینے والا آسمان پر ہے، زلیل اس کو کرتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا جس کی بیٹی پیدا ہوئی اور اس نے اس پہ برا نہ منایا تو آسمان سے ایک فرشتہ اترتا ہے، اس کے اوپر اپنے پر پھیلا دیتا ہے اور کہتا ہے پیدا ہونے والی بھی مخلوق ہے اور جس نے کمزور ہے اور جس نے جنا ہے وہ بھی کمزور ہے، جو ان ماں بیٹی پر خرچ کرے گا اللہ اس کا ساتھی ہو جائے گا۔ آپ 10 بیٹوں کی شادی کرو جنت کا وعدہ کوئی نہیں، 10 بچوں کی شادی کرو جنت کا وعدہ کوئی نہیں، ایک بیٹی کی شادی کر دو، اللہ کے نبی نے کہا میرے ساتھ جنت میں ایسے ہوگا، ایک بیٹی کی شادی کر دو ایسے ہوگا میرے ساتھ۔ وہ بہن کے روپ میں ہو تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے جس کو اللہ نے 2 بہنیں دی یا 2 بیٹیاں دی یا 2 بہنیں، بیٹیاں پوری بہنیں ہیں، اس نے بہنوں کا حق ادا کرنے میں کیا اشارہ ہے کہ ہمارے پورے بر صغیر میں بیٹیوں کو وراثت میں سے حصہ نہیں دیا جاتا، سارا بھائی کھا جاتا، اپنی کمائی میں سے دینا نہیں ہے، ماں باپ کی طرف سے جو وراثت ہے اس میں بیٹی کا حق ہے۔ عام طور پر 99.99% کوئی نہیں دیتے، کوئی لاکھوں کروڑوں میں ایک ہے جو دے دے، ورنہ میں چاروں صوبے پھر میں اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں، سرحد، بلوچستان، پنجاب، سندھ، کہیں نہیں، سب بھائی کھا جاتے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی نے اس کو باقاعدہ واضح کیا، 2 بہنیں ان کا حق ادا کیا، پھر شادی کی، پھر شادی کے بعد میں ان کا خیال رکھا تو جنت اس کے لیے واجب ہوگی۔ وہ بیوی کے روپ میں ہے تو فرمایا سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہوں، پھر آپ نے فرمایا اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ۔ عرب نئے مسلمان ہوئے تھے اور عربوں میں کیا پوری دنیا میں تھا، عورتوں کو مارتے تھے، پٹائی کرتے، غصہ تو مارتے تھے۔ تو جب اسلامی معاشرہ قائم ہو گیا مدینے میں تو عورتوں نے حضرت عائشہ کو شکایت لگائی کہ ہمارے خامن ہمیں مارتے ہیں، تو اس پر اللہ کے نبی کو انہوں نے بتایا تو اللہ کے نبی بڑے غصے میں آ گئے اور آپ نے مسجد میں سب کو جمع کیا اور منبر پہ کھڑے ہو کر فرمایا جو عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے ان میں کوئی خیر نہیں، اور بہترین مسلمان وہ ہے جو عورت سے اچھا سلوک، بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہوں. پھر آپ نے کہا میرا سب سے اچھا سلوک ہے اپنی بیویوں کے ساتھ. حسن سلوک. پھر عورت کو سمجھایا. ایک عورت نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے خامن کا میرے اوپر کیا حق ہے، میرے خامن کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ آپ نے فرمایا تیرے خامن کے جسم پہ زخم ہو جائیں، پورے جسم پر، اور زخموں میں گندا پانی پیٹ جس کو کہتے ہیں پیٹ پڑ جائے، اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کے اس کے زخم صاف کرے تو بھی تو نے اپنے خامن کا حق ادا نہیں کیا. ایک اونٹ نے آ کر آپ کو سجدہ کیا تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ اونٹ آپ کو سجدہ کر رہا ہے، ہم نہ کریں؟ آپ نے کہا نہیں، میری شریعت میں اللہ کے سوا سجدہ کوئی نہیں. ہاں اگر میں سجدے کی اجازت دیتا تو بیوی سے کہتا خامن کو سجدہ کریں. تو دونوں کو بیلنس کر دیا، عورت کا حق بھی بتایا، مرد کا حق بھی بتایا. بہترین مسلمان جو بیوی سے. اور ایک حدیث پڑھ کے میں بھی حیران ہوا تھا، شاید آپ بھی حیران ہوں، کہ سب سے پہلے محشر میں جب اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو باری باری بلا کر ہمارے نیکیوں کو تولے گا اور اچھائی اور برائی کو تولے گا، سب سے پہلے کیا تولا جائے؟ ایمان، نماز، روزہ، حج، زکات، علم، ذکر، تبلیغ، تلاوت، تہجد. نہیں، سب سے پہلے میرا آپ کا عمل جو تولا جائے گا وہ بیوی بچوں سے سلوک تولا جائے گا. سب سے پہلے میں حیران ہو جاتا ہوں. یہ اس لیے ہے کہ اگلی نسل تب ہی صحیح مسلمان بن سکتی ہے اگر میاں بیوی میں سلوک ٹھیک ہو. اگر میاں بیوی کا سلوک غلط ہے تو اگلی نسل گئی. شیطان روزانہ کچہری لگاتا ہے، روزانہ، اور پوچھتا ہے اپنے شیطانوں سے کیا کر کے آئے ہو. کوئی کہتا چوری کرائی، کہتا ٹھیک، کوئی کہتا ڈاکہ، جنا، شراب، جوا، یہ وہ بڑے بڑے گناہ بتاتے ہیں. بالکل ٹھنڈا ریسپانس شیطان کا. یوں اتنے میں ایک لنگڑا شیطان کھڑے ہو کر کہتا ہے جی میں نے میاں بیوی کو لڑایا، شاباش زور سے شاباش ہو. کہتا آگے آ جاؤ، آگے آ جاؤ. اس کو گلے لگاتے، اپنے پاس بیٹھاتے کہ یہ سب سے اعلیٰ کام کر کے آیا ہے. تو زندگی برداشت ہے ایک دوسرے کو. اگر برداشت نہیں ہوگی تو آج شادی ہوگی کل طلاق ہوگی، آج شادی ہوگی کل طلاق ہوگی. اور طلاق بدترین کام ہے اللہ کی بارگاہ. کس حد تک، یعنی علماء نے عجب بات کی. کوئی اگر یوں آ کر کہے کہ جی انشاءاللہ انشاءاللہ میرا یہ جو برابر کا گھر ہے یہ مسجد عائشہ کے نام وقف ہے. ایک آدمی کہتا ہے انشاءاللہ، یہ لفظ کہتا ہے انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے تو یہ میرا گھر مسجد عائشہ کا نام وقف تو یہ ہو گیا. اب یہ واپس نہیں لے سکتا، واپس لے گا تو ظالم ہوگا، نہیں لے سکتا. تو اس نے کہا تھا انشاءاللہ، اور انشاءاللہ کا کیا مطلب ہے؟ اگر اللہ چاہے، اور اللہ چاہتا ہے کہ جو اللہ کے نام کا کام شامل. یہ بات سمجھ میں آئی؟ اب ابھی سنیں. ایک شخص یوں کہتا ہے انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق، انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق. تو علماء کہتے ہیں یہ طلاق نہیں ہوئی کیونکہ اللہ چاہتا نہیں تو طلاق ہو. تو نے کہا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے، تو اللہ نہیں چاہتا کوئی اپنا گھر برباد کرے، لہذا یہ طلاق نہیں ہوگی. ایک گھر کو باقی رکھنا کتنا ضروری ہے. ایک دوسرے کی عزت اور احترام ہوگا. دیکھو یہ دنیا ہے، جنت نہیں، یہاں کبھی مرد تیز ہوگا، کبھی عورت تیز ہوگی. اگر ایک دوسرے کو برداشت، کبھی اولاد تیز ہوگی، کبھی ماں باپ تیز ہوں گے. اگر ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی عادت نہیں ڈالی جائے گی اور صبر نہیں سیکھا جائے گا تو ہم گھر توڑ بیٹھیں، اولادیں توڑ بیٹھیں، رشتے ناطے توڑ بیٹھیں. تو لہٰذا ایک دوسرے کے مقام کو جاننا. یہ عورت اگر ماں کے روپ میں آ جائے تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے ماں کے قدموں تلے جنت ہے. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے کاش میرے ماں باپ پہ سے کوئی زندہ ہوتی، یا ایک ماں ہی زندہ ہوتی، اور میں عشاء کی نماز کے مسلح پہ کھڑا ہوتی اور میں سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتی، اور ادھر سے میری ماں کہتی محمد، تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتی. میں کہتا لبیک یا عمرہ، میں نماز بعد میں پوری کروں گا۔ اور آپ 6 سال کی عمر کے تھے جب حضرت آمنہ کا انتقال ہوا۔ میں زندگی میں بہت سفر کیا ہے، ساری زندگی سفر بن گئی، لیکن میری زندگی کا سب سے عجیب و غریب سفر تھا جو میں نے سن 2000 میں حضرت آمنہ کی قبر کی زیارت کی۔ تم نیوزی لینڈ کے خوبصورت ملک میں کیا درد جانو گے، کالے پہاڑوں میں جو کھڑا ہوگا وہ بھی یہ درد جانے گا جس کے لیے کائنات بنائی، جسے سید الانبیاء بنایا، جسے خاتم المرسلین بنایا، جس کے چہرے کی قسمیں کھائیں والضحی، جس کی زلفوں کی قسمیں کھائیں واللیل اذا سجا، جس کی نبوت کی قسمیں کھائیں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، جس کی کتاب کی قسم کھائی قاف والقرآن المجید، جس کے شہر کی قسم کھائی وہذا البلد الامین، جس کی وکیل صفائی بن کے قسمیں کھائیں والنجم اذا ہوا، جس کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسمیں کھائیں فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر، جس کی چادر کا ذکر کیا یا ایھا المزمل، جس کے کمبل کا ذکر کیا یا ایھا المدثر، جس کے چہرے کا ذکر کیا فول وجهك شطر المسجد الحرام، جس کی زبان کا ذکر کیا لا تحرک به لسانک، جس کے ہاتھوں کا ذکر کیا لا تجعل يدك مغلولہ، جس کی گردن کا ذکر کیا الا عنق کا، جس کے سینے کا قرآن میں ذکر کیا الم نشرح لك صدرك، جس کی کمر کا قرآن میں ذکر کیا الذي انقض ظهرك، جس کی رات کا قرآن میں ذکر کیا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا، جس کے دن کا قرآن میں ذکر کیا ان لك في النهار سبحا طويلا، جس کے بول کے قرآن میں قسمیں کھائیں وقيله يا رب ان هؤلاء قوم لا يؤمنون، جس کی رسالت کی وسعت کا قرآن میں ذکر کیا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، جس میں ختم نبوت کا قرآن میں ذکر کیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما، جس سے صحابہ کا قرآن میں ذکر کیا محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم رکعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل، جس کی بیلومات کا قرآن نے ذکر کیا یا نساء النبی لستن كأحد من النساء، جس کے اہل بیت کا قرآن نے ذکر کیا انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا، جس کے اخلاق کا قرآن نے ذکر کیا فبما رحمة من الله لنت لهم، جس کے اخلاق پر قرآن نے قسمیں اٹھائیں نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم انك لعلى خلق عظيم، جس کے بلندی مرتبہ کا قرآن نے ذکر کیا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، جس کے علم کا اللہ نے ذکر کیا فاوحى الى عبده ما اوحى، جس کے دل کی طاقت کا قرآن نے ذکر کیا ما كذب الفؤاد ما رأى، جس کی آنکھوں کی طاقت کا قرآن نے ذکر کیا ما زاغ البصر وما طغى، جس کی اس طرح جس کو قرآن اس طرح بیان کرے کہ کائنات عاجز آ جائے، اسی ایک ایک ادا کو جسے حبیب بنایا محمد اور احمد اور ماہی اور حاشر اور عاطف اور فاتح اور خاتم ابوالقاسم طه اور یاسین، اور جس کی نسل کو آدم تک محفوظ رکھا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن قبي بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طاهر بن جعم بن ناحش بن ماقي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن زنبر بن يثرب بن يحزن بن يرحم بن إرعوى بن عيفي بن ديشان بن عيسر بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناحل بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيلار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آلة بن ناحور بن سلول بن رعو بن خالد بن عابر بن أرفخشاق بن صام بن نوح بن دامر بن مدوشال بن إدريس بن يرد بن ملهئيل بن قينان بن آنوش بن شيسر بن آدم عليه الصلاة والسلام. هاي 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 وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأً من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا خير من دفنت في البقاء أعظمه وطاب من طيبهن القاع والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العطاء وفيه الجود والكرم أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم وصاحباك لا أنساهما أبدا من السلام عليكم ما جرى القدم نسيما جانبي فتحا غدركم أحوال محمد را خبركم بقرني جان مشتاقم دراجا فدائي روزئي خیر البشر کن. کوئی ہے جو میرے محبوب کی تعریف کر سکے؟ دو ہستیاں ہیں جن کو تعریف کے احاطہ میں لانا ناممکن ہے، ایک اللہ ہے اور ایک اللہ کا رسول ہے. یہ وجہ کائنات ہے، یہ 6 برس کی عمر ہے اور ابواب کے کالے پہاڑ ہیں اور ماں پروری ہے، باپ دکھا بھائی ہے کوئی نہیں، بہن ہے کوئی نہیں، اور بیچ جنگل میں صرف 25 سال کی عمر. 25 سال میں لڑکیوں کی شادی ہو رہی ہوتی اور 25 سال میں میرے نبی کی ماں اپنی زندگی کا سفر طے کر چکی. تو نبوت والے اخلاق اگر ہوں گے تو انشاءاللہ گھر جنت بن جائے گا. پرانے زمانوں کا قصہ ہے، ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کا دور، یعنی 5ویں صدی. ان کا نام تو نہیں لکھا، 3 فریقیں، تینوں کا نام نہیں لکھا، اتنا لکھائے گئے. عراق میں ایک بڑے تاجر تھے، انہوں نے چپکے سے دوسری شادی کر دی، ان کو بتایا دوسری شادی. تو جب وہ غائب ہونے لگے تو بیوی نے تو لگائی تو پتہ چلا کہ دوسری بیگم ہے. تو وہ کچھ نہیں بولی، اس نے خدمت مزید بڑھا دی، اپنی خدمت بجائے لڑائی کرنے کے خدمت مزید بڑھا دی، اور پہلے سے دگنا ان پہ کام کرنا. کچھ عرصے بعد ان کا انتقال ہو تو بیوی کے لیے 8واں حصہ ہوتا ہے فراست، اور 2 ہوں تو 16واں ہوتا ہے، اور اب ہو جاتا ہے. تو جب ان کا انتقال ہو گیا تو اس نے اپنے خامد کی وراثت کا جو حصہ بیوی کا بنتا تھا وہ ان کو بھجوایا کہ میرے بھی شوہر تھے، آپ کے بھی شوہر تھے، ان کا انتقال ہو گیا ہے، یہ آپ کا وراثت میں حصہ ہے. تو چونکہ نیکی کا دور تھا، وہ خاتون وہ حصہ لے کر اس کے پہلی بیگم کے گھر آئی اور روتے ہوئے کہا، بہن یہ میرے لیے حلال نہیں ہے، میرا خامد مجھے طلاق دے چکا تھا، یہ دیکھو یہ طلاق نامہ ہے، یہ تیرا ہی ہے، میرا نہیں. آئے شاپ گئے وعدہ فردا دے کر، اب انہیں ڈھونڈ شراب روکے سے بارے. تو آج چونکہ مال پیسہ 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 ہر شاید پیسہ ہی کرتے ہیں، عزت کا معیار بھی یہی ہے اور انسانیت کا معیار بھی یہی ہے. تو اپنے گھروں کو ٹائم دو، اللہ کے رب ہونے پر یقین کرو، نمازیں وقت پر پڑھو، جاب کے پیچھے نماز نہ چھوڑو. پیسے کٹوا دو، کہیں میرے پیسے کاٹ دو، اتنا ٹائم آپ کاٹ لیں، میں خوشی سے تیار ہوں، مجھے نماز پڑھو. ڈبل شفٹ نہ کرو، سنگل کرو، ڈبل نہ کرو، سنگل کرو، ڈبل نہ کرو، سنگل کرو. جن کے کاروبار پھیلے ہوئے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں، کاروبار کو گھٹانے کو نہیں کہہ رہا ہوں، چینلائز کرو، اپنے آپ کو اس میں سے نکالو. سیپج تم روک نہیں سکتے بھائی، یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے، بھرنے کے بعد بھی تو کچھ ہوگا کہ نہیں ہوگا. سیپج کو روکو گے تو خود برباد ہو کے رہ جاؤ. کائنات کا دوسروں رسی پہ نہیں روکا کرنا. اپنے گھروں میں خیر محبت سے بیوی خامد کا حق پہچانے، خامد بیوی کا حق پہچانے، اولاد ماں باپ کا حق پہچانے، ماں باپ اولاد کا حق پہچانے، آپس میں پیار محبت کی فضا کو قائم کریں۔ برداشت کے بغیر گھر نہیں مل سکتا۔ بڑے سے سب سے بڑا گھر تو اللہ کے نبی کا، تو آپ حضرت میمونہ کے گھر سوئے ہوئے ہیں، ان کی باری ہے، ایک ایک رات کہتے تھے اپنی بیویوں کے پاس۔ حضرت سودا نے اپنی باری ابھی ڈرا کر لی تھی اور حضرت عائشہ کو دے دی، اور اسے میں بوڑھی ہو گئی ہوں، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ میری باری حضرت عائشہ کو دے دی۔ تو پھر آپ 2 دن حضرت عائشہ کے پاس رہتے تھے اور باقی ایک ایک دن۔ اب میمونہ کے گھر کی باری تھی، آپ کو پیشاب آیا، آپ کے باہر چلے، حضرت میمونہ کی آنکھ کھل گئی، انہوں نے دیکھا کہ سب پیاب ہیں، ان کو شیطان نے چکر دیا کہ مجھے چھوڑ کے دوسری بیوی کے پاس چلے۔ تو سوکن پن اتنی بڑی خواتین ہیں، تو یہ دنیا ہے، جنت نہیں، ہو جائے گا، ہاں ہوتا ہی رہتا ہے، اس کو ہم نے کور کرنا ہے۔ انہوں نے غصے میں کنڈی لگائی، ان کو یہ شک پڑا کہ شاید کسی اور بیوی کے پاس چلے۔ جب آپ واپس آئے دروازہ بند، صاحب نے دستک دی، محمود دروازہ کھولو گا، نہیں کھولتا تو کیوں؟ آپ مجھے چھوڑ کے دوسری بیوی کے پاس جاؤ۔ اللہ کے مندر مجھے پیشاب تھا لگا ہوا، مجھے پیشاب زور کا آیا تھا اور مجھے خوب پتا ہے کوئی پیشاب نہیں۔ آپ گئے دوسری کے پاس گئے تو آپ نے کہا انی رسول اللہ محمونا، میں اللہ کا رسول ہوں، میں بھلا خیانت کر سکتا ہوں؟ تو پھر ان کو چھٹکا لگا، تو میرے خامد نہیں ہے، صرف تو اللہ کے رسول بھی ہیں۔ تو پھر ان کو شرمندگی ہوئی، انہیں دروازہ کھولا اور ہم مسکراتے ہوئے اپنے بستر پہ چلے گئے۔ اب بتاؤ کوئی آج ہوتا تو کیا کرتا؟ جوتا ہی اس کے سر پہ توڑ دیتا۔ زندگی بتائے، لیکن ٹھک ٹھک ان گھروں میں بھی ہو جاتی۔ آپ کی بیوی آپ سے جھگڑا کر رہی ہے اور آپ بیٹھے آرام سے سو رہے تھے، اتنے میں پتا چلا حضرت عمر آ رہے ہیں، تو ساری بھاگ کے چلی گئی دوسری طرف۔ تو حضرت عمر آئے تو اللہ کے نبی ہنسنے لگے، تو یا رسول اللہ آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ کہا میں ہنس رہا ہوں کہ میں بیٹھا تھا تو مجھ سے لڑائی کر رہی تھی، میرا پتہ چل گئی، سب بھاگ گئی۔ تو حضرت عمر نے زور سے کہا آگے ہوا تھا نام کو سہن، جان کے دشمنوں مجھ سے ڈرتی ہو، اللہ کے نبی سے نہیں ڈرتی ہو؟ ہاں تو سخت ہے وہ نرم ہے، تو سخت ہے وہ نرم ہے۔ پھر نبیوں کے بعد اگر کوئی اعلیٰ ترین جوڑی ہے تو وہ علی اور فاطمہ ہے۔ ایک دفعہ ابن عباس فرماتے ہیں جنت میں نور کی چمک اٹھ گئی، تو لوگ حیران ہو کر پوچھیں گے یہ جنت میں نور کیسا نور ہے؟ تو کہا جائے گا جنت الفردوس میں علی اور فاطمہ مسکرائے ہیں، ان کے دانتوں سے ساری جنت روشن ہوگی۔ ہمارے نبی حضرت فاطمہ کے گھر آئے تو وہ بیٹھی ایسے غمگین، میں کیا ہوا؟ کہ میری اور علی کی لڑائی ہوگی، اس سے بڑا جوڑا میں کہاں سے پیش کروں نبیوں کے بعد؟ کہ میری اور علی کی لڑائی ہوگی، کہ علی کدھر ہے؟ کہ باہر نکل گئے، پتہ نہیں کدھر۔ تو آپ ان کو ڈھونڈنے خود نکلے، دیکھا تو مسجد میں کونے میں پڑے ہوئے تھے، تو آپ نے ان کو اٹھایا، قم یا ابا تراب، ابو تراب آپ کو لقب دیا پیار اور محبت سے۔ پھر ان کو لے کر آئے اور اپنے گھر میں فاطمہ کے گھر تشریف لائے اور آپ بیچ میں ایسے لیٹ گئے، ٹھیک ہے؟ ادھر حضرت علی کو لٹایا سیدھی طرف، ادھر حضرت فاطمہ کو لٹایا، علی کا ہاتھ یوں لیا اور فاطمہ کا ہاتھ یوں لیا اور علی کے ہاتھ کے اوپر فاطمہ کا ہاتھ رکھا اپنے سینے کے اوپر یوں، پھر فرمایا دونوں اب کہو ہماری صلح ہو۔ تو دونوں نے کہا ہماری صلح ہو گئی، پھر آپ باہر نکلے بڑے ہنستے مسکراتے۔ تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، کہ میں علی اور فاطمہ کی صلح کرا کے آیا۔ اب کیا ہوتا ہے، تھوڑی سی چوں ہوتی ہے تو سسرال والے چونک کرتے ہیں، تھوڑی سی بچی کی بات ہوتی تو اس کے ماں باپ اچھل کے وہ جاتے، تھوڑی سی بچے کی بات ہوتی تو وہ اچھل کے ہو جاتے۔ وہ بڑے ہونے کا کردار نہیں ادا کرتے، اس چیز کو دباتے نہیں ہیں اور اس کو ہائی لائٹ کرتے، حالانکہ وہ تو بچے ہیں اور ابھی شادی ہوئی ہے، ابھی پتہ ہی کوئی نہیں ہے زندگی کیسے گزارنی ہے، کبھی اس سے ہوگا کبھی اس سے ہوگا۔ دونوں کے ماں باپ کے ذمہ ہے کہ اس کو دبائیں اس چیز کو اور آپس میں ان کو قریب کرنے کی کوشش کریں۔ اس نے یہ کہا، اس نے وہ کہا، اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا۔ جہیز دیا جاتا ہے، منع کوئی نہیں ہے، لیکن جہیز سے سودے کرنا، آپ نے یہ تو دیا نہیں، آپ نے تو ہم نے تو یہ مانگا تھا، آپ نے تو یہ نہیں دیا، آپ نے تو وہ نہیں دیا، کسی کی بیٹی کو یوں رول کے رکھ دیں۔ کچھ پہلی کی بات ہے، غریب نوجوان میرے پاس آئے، کہیں میری بہن کو سسرال والوں نے گھر واپس بھیج دیا ہے کہ فریج لے کے آئے گی تو گھر میں آ سکتی ورنہ نہیں آ سکتی۔ یہ وہ ناسور ہیں جن سے رس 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 کے گند نے سارے ہمارے معاشرے کو غیر اسلامی بنا دیا۔ ہمارا اسلام صرف نماز رہ گئی، روزہ، حج، بس اس کو اسلام کا 24 گھنٹے کی زندگی ہے۔ تو بھائیو، بہت دور آپ رہتے ہیں، میں بھی زندگی میں کئی دفعہ آیا ہوں، تو کچھ باتیں ذہن میں تھیں، کیونکہ دنیا کرتا رہتا ہوں اور یہ حالات سامنے آتے رہتے ہیں، تو یہ معاشرت کے اباب کو میں بہت زیادہ بیان کرتا ہوں کہ یہ عام طور پہ ممبر سے یہ چیزیں بیان نہیں ہوتی، ان لوگوں کو پتہ نہیں کہ کرنا کیا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں صرف نماز، روزہ اسلام ہے، باقی ہم جو مرضی کریں۔ نہیں، ہم دکان میں بھی پابند ہیں، کاروبار میں بھی، آفس میں بھی، جاب میں بھی۔ پھر ایک اور آپ کے ساتھ غیر مسلم رہتے ہیں اور انتہائی اعلیٰ لوگ رہتے ہیں، تو جھوٹ نہیں بولتے، دھوکہ نہیں دیتے، فریب نہیں کرتے، اور ہمارے لوگ ان سے بھی دھوکہ کرتے ہیں۔ مجھے یہاں کا نہیں پتا، انگلینڈ کا پتا ہے کہ وہ ان سے وظیفہ لینے کے لیے نا جلدی بیمار بن جاتے۔ ایک آدمی کچھ لطیفہ کیا، رونا بھی آتا ہے، کہا جی وہ مجھے بس میں کنڈکٹر تھا تو مجھے گورے نے دھکا دے دیا تو میں گر گیا۔ وہ اتنے ہمدرد ہیں، انہوں نے فوراً اٹھا کے ہاسپٹل پہنچا۔ ہلو بھائی، بس میں گرا اور میں نے کہا مجھے چوٹ لگی منہ پہ، چپ وہ میرا اکثر ایلیمنٹ منہ کر دیا، کوئی کپڑا چڑا نظر آیا۔ 2 مہینے چھٹی کو تنخواہ ڈبل ہوگی، 2 مہینے کے بعد پھر گیا تو پھر میں نے منہ کر دیا، 2 مہینے اور 6 مہینے مفت کی تنخواہ لیتا، اور بے وقوف کو ندامت نہیں، خوش ہو کے سنا رہا کہ میں حرام کھاتا رہا ہوں۔ ایسے لوگوں کو دھوکہ دینا جو دھوکہ جانتے ہیں، اور آپ ان لوگوں کا ظرف دیکھو گے، اگر آپ کو پاسپورٹ مل گیا ہے تو آپ میں اور دوسرے میں کوئی فرق نہیں، آپ کو سہولت ہر چیز دے گی۔ آپ اسلامی ملکوں میں جاؤ، ساری زندگی آپ کو پاسپورٹ نہیں ہوگی، عرب ملکوں میں جاؤ اقامہ دیں گے، آپ کو نوکر سے زیادہ جانور کی طرح آپ کے ساتھ سلوک کریں گے۔ اتنے اچھے انسانیت کے روپ میں لوگ ہوتے ہیں، ان سے آپ نے سب کچھ لے لیا، ان کو تو کچھ دو، ان کی جنت کی دعا کرو، اللہ تعالیٰ ان کو ایمان کی دولت دے اور یہ سب جنت میں جائے۔ ان سے حسن سلوک ہو، ان سے ہمدردی ہو، ان سے محبت ہو، نفرت نہ ہو۔ میں تو ہر مذہب کے لوگ ہیں، ہر مذہب کا احترام کرو۔ ہمیں دین ہمدردی عزت سکھاتے، کیونکہ ہم جیسے اپنے نبی کو مانتے ایسے عیسی علیہ السلام کو مانتے، ایسے موسیٰ علیہ السلام کو مانتے۔ لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم کسی نبی کا انکار نہیں کرتے، ہر نبی کی عزت کرتے ہیں۔ ہمارے نبی اللہ نے آخری بھیجے، سارے عالم سارے انسانوں کے بھیجے، ان کے پیچھے چل کے اپنا چاہتے دنیا اور آخرت۔ تو سب سے حسن سلوک ہو اور دھوکہ نہ دیا جائے، سچائی کو کچھ کسوت نہ چھوڑا جائے، اور ایسے کوئی ناجائز طریقے سے ان سے نفع نہ اٹھائے جیسے وہ اس کو بتا دیں۔ اپنے ہاتھ سے کمانا اتنا پسندیدہ عمل ہے میرے رب کو۔ ایک حدیث یاد آ رہی، مسلم شریف، آپ نے فرمایا جو صبح سے شام تک بچوں کو حلال کھلانے کے لیے کماتے کماتے تھک جاتا ہے، اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو تم یہ وظیفہ کیوں لے، وہ بھی ناجائز طریقے سے، حرام، جھوٹ، فریب۔ تو کسب حلال میں جو گناہ معاف ہوتے ہیں وہ عبادت پر بھی معاف نہیں ہوتے. ایک بزرگ تھے جنہوں نے شادی نہیں کی, ان کا انتقال ہوا تو کوئی خواب میں ملے کافر تو آپ کے ساتھ کیا ہوا, کہ اللہ نے مجھے معاف کیا, مجھے جنت دی, لیکن افسوس یہ ہے میں نے شادی نہ کی. ایک مسلمان اپنے بچوں کو حلال کھلانے میں جو تھکتا ہے, حلال دیکھو حرام کے راستے بہت زیادہ ہیں, حلال کے لمیٹڈ ہیں, اور قرآن کی ایک آیت اشارہ کرتی ہے حرام ہمیشہ زیادہ رہے گا, حلال تھوڑا رہے گا. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبكم كثرة الخبيث. دیکھو حلال اور حرام برابر نہیں, اگرچہ حرام کی کثرت تمہیں اچھی لگے گی. ایک ہمارے بزرگ تھے جی کا وطنی, پوری شرٹ پنجابی بولتے تھے, تو بڑے دعا والے تھے وہ. تو میں ان کے پاس بیٹھا تھا تو ایک صاحب آ مجھے دیکھتے کہ حضرت دعا کرو اللہ رزق کے حلال دے دیتے بہت اللہ رزق کے حلال دے اور بہت زیادہ دے دو. حضرت دعا کرو اللہ رزق کے حلال دے دیتے بہت آتے. تو انہوں نے بڑے پولے منہ میں کہا حلال تو تھوڑا ہی ملو, حلال تو تھوڑا ہی ملے گا, حلال تو تھوڑا ہی ملے گا, حلال تو تھوڑا ہی ملو. تو کسب حلال, اپنے بچوں کو حلال کھلانے کے لیے, بیوی کو حلال کھلانے کے لیے جو تھکتا ہے اور شام کو تھک کے آتا ہے تو اس کو ان کے سارے گناہ معاف کرتے. اور آپ نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا خرچ کون سا ہے؟ صحابہ نے کہا, آپ نے کہا وہ خرچ جو جہاد میں بھی خرچ کرنے سے اعلیٰ ہو وہ کون سا ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ ہمیں تو نہیں پتا. آپ نے فرمایا اولاد کا ماں باپ پہ خرچ کرنا جہاد میں خرچ کرنے سے بھی اعلیٰ درجے کا. پھر آپ نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ کون سا ہے؟ میں تمہیں بتاؤں سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ, ہمارے یہاں تو بکرا بکرا اٹھا دے, کل یہاں تو تمہیں ذبح نہیں کرنے دیتے. تو آپ نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ بتا جس کی بیٹی کو طلاق ہو گئی اور وہ گھر واپس آ گئی, یا بیوہ ہو گئی اور وہ گھر واپس آ گئی, جو اس پہ خرچ کرے گا وہ سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ. آپ نے فرمایا جب تم کوئی شخص سفر پہ جائے تو گھر آئے تو اپنی بیوی کے لیے ضرور کوئی تحفہ لے کر آئے. غریب آدمی ہے کچھ نہیں پل لے تو کوئی راستے میں تو خوبصورت سے پتھر ہی اٹھا کے لے گئے. ہدیے سے دل جڑتے ہیں, تحفہ دینے سے, ہدیہ دینے سے دلوں میں محبت کر دو. اور آخری بات عرض کر رہا ہوں, آپ چھوٹی سی کمیونٹی ہو, چھوٹا سا معاشرہ ہو, اپنے معاشرے میں, اپنی مسجد میں, اپنے گھر میں, اپنی مجلسوں میں منفی تذکرے چھوڑ دو, ایک دوسرے کی کمی بیان کرنا چھوڑ دو, غیبت کرنا چھوڑ دو, برائی بیان کرنا چھوڑ دو. آپ کو حدیث سناتا ہوں, آپ نے میرے نبی نے فرمایا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں, سن رہے ہو, معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں کل کیا ہے, تو مجھے دیکھو آپ نے یوں کیا. سارے دین کا خلاصہ آج زبان قابو میرا یہ سارے دین کا خلاصہ. اپنے بچوں کو سمجھاؤ, بیوی کو قابو کرو, بیوی حامد کو کہے ہم کسی کا غلط تذکرہ نہیں کریں, یا خیر کی بات کریں, یہ جو ہنسی مذاق جو مرضی لطیفے سنا. اللہ کے نبی کے سامنے لطیفے سنائے جاتے تھے اور صحابہ ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو کے گر جاتے تھے, اور ہمارے نبی کے ساتھ ہنس رہے ہوتے تھے. آپ کو تو ہنسی پہ قابو تھا. ایک صحابی ہیں ان کا نام ہے اسید بن حضیفہ, یہ لطیفہ سنانے کے بادشاہ تھے. اللہ کے نبی کو بھی سنا سنا کے ہنس آتے تھے اور صحابہ بھی ہنس ہنس کے گرتے تھے. تو یہ کوئی منع نہیں ہے, ہاں برا بول منع ہے, دل توڑنے والا بول منع ہے, کسی کی پگڑی اچھالنے والا بول منع ہے. اپنے میاں بیوی بیڈ روم میں بھی کسی تیسرے کی بات نہ کرو. دو عورتیں اکٹھی ہوں آپس میں بات کرو, تیسرے کی بات نہ کرو, تو تمہارا معاشرہ جنت کا نمونہ بن جائے گا. اگر آپ لوگ منفی تذکرے, یہ عورتیں منفی تذکرے, پہلے تو عورتیں بدنام تھیں اب تو مردوں کا بھی حال ہے. کچھ نوجوان میرے ساتھ چلے جماعت میں, تو میں اس مضمون کو بہت بیان کرتا ہوں تو وہ دو تین دن تو سنتے رہے، 5-6 تھے، تو پھر تیسرے دن کہنے لگا اچھا جی انشاءاللہ ہماری غیبت سے توبہ، آج کے بعد ہم کوئی بات نہیں کریں گے کسی کی۔ میں نے کہا ماشاءاللہ بڑی اچھی بات۔ وہ 15 منٹ گھس رہے، وہ کہنے لگا لیکن پھر مولانا پھر ہم باقی کیا کرتے ہیں؟ کرنے کی بات سے تو بے شمار ہیں، تم کرنے والے بنو۔ تو آپ چھوٹا سا معاشرہ ہو، اپنی ذات سے شروع کرو، اپنے گھر میں، پھر اپنے ماحول میں، اپنی مسجد میں، اپنی فضا میں، کہ کوئی مسلمان کسی کی بھی برائی نہ کرے، نہ کسی اپنے کی، نہ کسی غیر کی، نہ کسی مسلم کی، نہ کسی غیر مسلم کی، یہ ایسے، وہ ایسے، وہ ایسی، وہ ایسی۔ اس کو چھوڑ کر یہ دیکھو میں کیسا، میں کیسی، تجھے کیوں فکر ہے، تجھے کیوں فکر ہے اے گل، تجھے سجا تو گل گل کی، تو اپنے پیارہن کے چاکتوں پہلے رفو کرو، وفی انفسکم افلا تبصرون، دل دریا سمندروں ڈوبے کون دلاندیاں جانے ہو، بچے بیڑے بچے جھیڑے بچے ہم جمہانے ہو۔ یہ ہماری زبان کی شاعری ہے کہ اپنے عیب دیکھو، اپنے عیب دیکھو، اپنے عیب دیکھو، اوروں کی خوبی دیکھو، اپنے عیب دیکھو، تو آپ کا معاشرہ خوبصورت ہو۔ بیوی خامد کی مدد کرے، خامد ادھر ادھر ہونے لگے نہیں ہم نے یہ کام نہیں کرنا، خامد بیوی کی مدد کرے، بیوی سے کوئی ادھر ادھر بات ہونے لگے نہیں ہم نے یہ نہیں کرنا۔ اولاد ماں باپ کی مدد کرے، ماں باپ اولاد کی مدد کرے کہ نہیں ابا یہ بات نہیں کریں، ہم یہ بات نہیں کریں۔ تو آپ اللہ کے فضل سے دیکھیں گے کہ آپ کے ماحول میں محبت ہی محبت پھیل جائے گی، منفی تذکروں سے محبتیں ختم ہو جائیں گی۔ بعض عورتوں کی عادت ہوتی ہے اپنے خامن کو بچوں کی کمیاں اتنا بڑھا کے بتاتی ہیں تو باپ ایسے آگ بگولا ہو جاتا ہے، کسی کو ٹھکائی کر دیتا ہے، کسی کو گانے دینا شروع کر دیتا ہے، اور سارا اپنے ہاتھوں سے اپنا خاندان توڑ کے کر دیتا ہے۔ مجھے ایک فون آیا کہ جی میں جاپان سے بول رہا ہوں، آپ طارق جمیل صاحب بول رہے ہیں، کہ جی میں بول رہا ہوں، تو اس نے ایک دم زار و قطار ہونا شروع کر دیا، زور۔ کہنے کاش میں نے آپ کے بیان 5 سال پہلے سنے ہوتے تو میرا گھر برباد نہ ہوتا، میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنا گھر ختم کر دیا، بیوی بھی چلی گئی، بچے بھی چلے گئے، میری بدسلوکی کی وجہ سے۔ تو بھائیو، اسلام ہمیں صرف مسجد کا دین نہیں بتاتا، ہمیں پوری زندگی کا دین بتاتا ہے۔ جو ضروری چیزیں بہت سی رہ گئی ہوں گی، لیکن جو ایک مسلمان مرد عورت کے لیے ضروری ہیں تقریباً میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں، ان کو اپنے اندر اتارنا یہ ایک مستقل محنت ہے، اور انہیں اوروں تک پہنچانا مستقل محنت ہے۔ یہ تبلیغ کا کام ان 2 چیزوں کو لے کے چلنے کی کوشش ہے۔ ہر مسلمان عورت کو ہم کیوں کریں، ہم خود نکلے پھرتے ہیں تو اوروں کی بھی محنت کرتے پھرتے ہیں، تو کوئی جماعت کا عدد بڑھانا چاہتے ہیں، کوئی الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ دین سیکھنا میری تمہید یہاں سے تھی کہ انسان ان پڑھ پیدا ہوتا ہے، اس سے سیکھنا پڑتا ہے۔ تبلیغ اس دین کو سیکھنے کی خوبصورت محنت، صدیوں بعد یہ محنت ملی ہے۔ فرقہ واریت کوئی نہیں، نفرت کوئی نہیں، تعصب کوئی نہیں، پیار محبت سے دین کو اندر لینے اور آگے پہنچانے کی بات ہے، اور اللہ کا فضل ہے اس محنت سے لوگوں کی زندگیاں بدل رہی ہیں، بدلی ہیں، اور ہر جگہ اللہ پاک نے اس کے اثرات کو دکھایا ہے۔ آپ بھائی بھی اگر اس تبلیغ کے کام میں وقت لگاتے رہیں گے، وہ چلتے رہیں گے، اور ان چیزوں کو آگے بھی پہنچائیں گے، خود بھی سیکھیں گے، تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں بھی تبدیلی آئے گی، آپ کے ماحول میں بھی تبدیلی آئے گی، اور اللہ پاک آپ کو اسلام پہ پختہ رکھے گا۔ جہاں اینٹ پک جائے، آگ میں سے گزر کے پختہ ہو جائے، پھر وہ جہاں مرضی لگاؤ، تو نیوزی لینڈ میں لگاؤ تو پکی ہے، اور مکے میں لگاؤ تو پکی ہے۔ اینٹیں کچی ہو تو مکے میں بھی پانی سے ختم ہو جائے گی، اور یہاں بھی ختم ہو جائے گی۔ صفات اللہ تعالیٰ نصیب فرما دے، وہ سیکھنے سے آتی، سیکھنے سے۔ تو جہاں مرضی رہیں گے آپ انشاءاللہ خیر کا ذریعہ بنیں گے، آپ ہدایت کا ذریعہ بنیں گے، اللہ اس کا رسول کے ساتھ تعلق بنا کے زندگی گزاریں، تاکہ دنیا سے جانے کا وقت آئے تو اللہ ہم سے راضی۔ تو آپ سارے بھائی ہر دولت اس کی نیت کرتے ہو نا، تو ایک نیت میں سب سے کروانا چاہتا ہوں جو میں ہر جگہ کرواتا ہوں. آج نیوزی لینڈ کا تاریخی مجمع ہے، اتنا نہ کبھی مستورات جمع ہوئی ہوں گی، نہ کبھی مرد جمع ہوئے ہوں گے. تو ایک مطالبہ میں آپ سب بہن بھائیوں سے کروں گا کہ آج تک ہم اپنی مرضی پہ چل رہے ہیں، آج ہم نیت کرتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کی مرضی پہ چلیں گے. ٹھیک ہے، کرتے نہیں سارے بچے. اس کو کہتے ہیں توبہ، اس کو کہتے ہیں توبہ کہ یا اللہ پیچھے تو میں کرتا رہا اپنی مرضی، اب کروں گا تیری مرضی اور تو مجھے معاف کر. اور توبہ اللہ کو اتنا یہ عمل پسند ہے. ہمارے پیچھے تو محمد مصطفیٰ جیسے سفارشی کھڑے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا قصہ سنا. ایک نوجوان تھا، اس کا نام تھا کفل. ہر رات اس کے کمرے میں نئی لڑکی آتی اور ہر قسم کے عیب میں وہ پھنسا ہوا. ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار. 60 دینار پاکستان کا کوئی 10 لاکھ روپیہ بنتا ہے پاکستانی. تو ایک رات کے لیے ایک لڑکی کو وہ 10 لاکھ دے رہا ہے، تو اس کے پاس کتنی ضرورت ہوگی. جب وہ کمرے میں داخل ہوا ہے تو اس نے ایک دیکھا وہ لڑکی رو رہی تھی. تو کفل نے پوچھا کیوں رو رہی، میں زبردستی تو نہیں کی. تو اس نے کہا کفل میں پیشہ ور نہیں، میں عزت دار ہوں، مجھے غربت نہیں یہاں تک پہنچایا. اس پر میں یہ کہا کرتا ہوں جب مالدار لوگ اللہ کے نام پہ خرچ نہیں کرتے تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام کر دیتے. ہم اللہ کا فضل ہے بازار حسن میں بھی ہم جاتے ہیں. خود میں نے طوائفوں میں نے بیان کیا ہے، ان سے حالات لیے ہیں، ان سے ملاقاتیں کی ہیں. کتنوں نے توبہ کر لی، کتنیوں نے شادی کر لی. تبلیغ کا کام اللہ کے فضل سے ہر طبقے میں پہنچے. تو ان کے حالات سن کے میں آپ کو کیا بتاؤں، پتھر بھی ہو نا پگھل جائے. جو آپ کبھی نہ روئی ہو وہ ضرور روئی. ایسی درد بھری کہانیاں، ایسی دکھ بھری کہانیاں. اس نے کہا کفل میں عزت دار ہوں، مجھے بھوک نہیں یہاں تک پہنچائی. تو کفل رونے لگا اور کہنے لگا جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی کے ساتھ واپس چلی جاؤ اور میرے لیے دعا کر دو، میں بہت گندا انسان ہوں، میں آج توبہ کروں، میں آج توبہ کروں. کفل کو نہیں پتا آگے کیا ہونے والا ہے. وہ لڑکی گھر پہنچی، چند لمحے بعد کفل مر گیا. ٹھیک ٹھاک ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا، کفل مر گیا. یہ آدمی ایسا تھا اگر کل یہ مرا ہوا ملتا تو اس کو کندھا دینے کوئی نہ، اس کو غسل دینے کوئی نہ، اس کو کفن دینے کوئی نہ. یہ ایسا بری شہرت رکھنے والا تھا. اور شراب کی رحمت کا قربان کیا، ساری زندگی گزری بدترین گناہوں میں، زنا، شراب. اور آخری آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے، 3 گھنٹے، اللہ ہی جانتا ہے. اس میں توبہ ہوئی ہے تو میرے رب نے کیا قدر کی، کیا عزت دی کہ جب صبح ہوئی تو لوگوں نے کفل کے دروازے پہ لکھا ہوا دیکھا ان اللہ قد غفر للکفل، اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. اس کا کیا مطلب تھا کہ ہم نے معاف کر دیا ہے، جاؤ غسل بھی دو، کفن بھی دو، میت بھی اٹھاؤ، قبر میں بھی گزارو. یہ میرے رب کی قدردانی ہے توبہ پر. تو میں آپ سب بھائی بہنوں سے یہ درخواست کرتا ہوں، ایک تو آپ مردوں کو کہتا ہوں کہ 4 مہینے لگے، 4 مہینے کے ارادے کرو، 40 دن کے ارادے کرو. ٹھیک ہے نا. اور ان مردوں عورتوں سے سب سے یہ کہتا ہوں کہ آج توبہ کر کے اٹھو، اللہ سے صلح. ٹھیک ہے، نیت کرتے اتارے، نیت کرتے اتارے. تو سب اپنے مرد عورت کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. ایک مرد زور سے کہہ دو یا اللہ. آپ کو مبارک ہو مستورات کو بھی، آپ کو بھی. اگر آپ نے دل سے کہا، دل سے رب ذوالجلال کی قسم آپ کے سب گناہ معاف ہو. ساری شیٹ ہٹ گئی، ختم، صاف. آپ سب مجمع ایسے بیٹھے جیسے آج ماں نے جنم دیے اور اللہ آپ سے خوش ہو گئے، راضی ہو گئے۔ یہاں سے نکل کر کوئی غلط کرو گے تو لکھا جائے گا پچھلا سارا مٹ چکا ہے، معاف ہو۔ اور اللہ ایسا کریم ہے، اگر دوبارہ ہو جائے تو کوئی ڈرنے کی بات نہیں، پھر کر لیں، پھر توبہ کرو، پھر توبہ کرو، پھر توبہ کرو۔ ایک حد تک دنیا کے انسان بات کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں بس ختم، اولاد بھی ہو تو کہتے ہیں بس ختم، لیکن میں رب کہتا ہے انستغفار نہیں قتل کرو، جب تک تو آتا رہے گا توبہ کرتا رہے گا، معاف کرتا رہے گا۔ اور احالہ کا بڑا خوبصورت ایک مفہوم میرے ذہن میں، یہ راڈ ہے نا، راڈ جب ٹوٹ جائے تین چار جگہ سے تو ہم اس کو ویلڈ کریں گے تو صاف سوف کر کے پینٹ کریں گے، جب یوں کر کے دیکھیں گے تو نشان نظر آئے گا، او اچھا یہ ویلڈ ہوا ہے۔ اگر کپڑا کہیں سے پھٹ جائے تو رفو بھی کریں تو وہ نظر آتا ہے یہ رفو ہوا ہے، یہ نظر آتا ہے۔ تو میرا رب کہتا ہے تو اپنی توبہ توڑ کے لے آ، جوڑ دوں پھر توڑ دے، پھر جوڑ دوں پھر توڑ دے، پھر جوڑ دوں، جتنی دفعہ تو لائے گا میں جوڑوں گا کیسے، تمہارا جوڑ لگا ہوا نظر آتا ہے، میں جوڑوں گا تو میرا جوڑ نظر ہی نہیں آئے گا، ثابت پیدا ہوگا، پھر یہ فرشتوں کو بھی نہیں پتا چلے گا ٹوٹا ہوا ہے تو جوڑا گیا، سلامت ہے یہ توڑ کے جوڑا گیا ہے۔ ایسا جوڑوں گا کہ کہیں جوڑ نظر ہی نہیں آئے گا۔ اور وہ سب معاف کرنے کی ایسی ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک گناہ کر، زمین سے لے کر آسمان تک گناہوں کو بھر دے، پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر، سارے معاف کرو۔ تو بھائیو آج سب بھائی بہن سچے دل سے توبہ کرو، ٹھیک ہے، یہ کر لی سب۔ تو ہر مہینے 3 دن کے لیے آپ جماعت میں جائے گا، چھوٹا سا مطالبہ کر رہا ہوں، چھوٹا سا ملک ہے، چھوٹی سی آبادی ہے، چھوٹا سا مطالبہ کر، ہر مہینے 3 دن آپ باقاعدہ لگانا شروع کر دیں، نیت کرتے ہو جائے۔ ایک فرض نماز نہ چھوٹی، ڈیوٹی میں ہوں، دفتر میں ہوں، جاب میں ہوں، کاروبار میں ہوں، کیونکہ آپ کے یہاں مسجد قریب نہیں، مسجد دور ہے آپ سے، نہ مسجد میں جائیں، وہی نماز کا اہتمام کریں، کسی اور کو ملا کر جماعت کریں، ایک آگے کھڑا ہو جائے، پیچھے کھڑا ہو جائے، اکیلے نماز نہ پڑھ کریں، کوشش کریں کہ نماز با جماعت ہو۔ گھر میں کوئی نہیں ہے، آپ کو خود آگے کھڑے جائیں، بیوی کو پیچھے کھڑا کر لیں، بیوی بھی آپس میں جماعت کرا لیں، تو جماعت کی برکت زیادہ ہوتی ہے۔ کچھ وہ قرآن کی تلاوت کے لیے ضرور نکالیں، قرآن کی تلاوت بھی کریں، قرآن کا ترجمہ بھی دیکھا کریں تاکہ پتہ چلے۔ اور کچھ صرف 89 آیات، 89 کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ اس میں اللہ براہ راست مجھ سے بات کرتا ہے، اے ایمان والے تجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، وہ 89 آیت کا ترجمہ پڑھ لو، کیا کہ میرا اللہ مجھ سے کیا کہتا ہے، چونکہ مجھ سے کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، تو براہ راست اللہ مجھ سے بات کر رہا ہے، تو تھوڑا اس کو دیکھ لیا جائے کہ اللہ مجھ سے کیا کہتا ہے۔ سارا قرآن سستی ہے، نہیں پڑھا جاتا، تو 89 آیات نکال کے پڑھ لو، سارا دین اسی کے اندر آ جائے۔ تو سارے بھائی بہن اس کی نیت کرتے ہیں، ایک دوسرے کو معاف کرو۔ آپ کے معاشرے میں کوئی ایسا نہ ہو جو آپس میں بولتا نہ ہو، چھوٹا سا تو معاشرہ، کوئی ایسا نہ ہو، کوئی عورت کوئی مرد آپس میں ایسے نہ ہو تو ان کی بات چیت، ہماری بات چیت ان سے کوئی نہیں، ایسا کوئی نہ، خود آگے بڑھ کر سو رکھا کھٹ پٹ ہر ایک میں۔ ایک حضرت علی کے بیٹے محمد، ان کا نام ہے محمد بن حنفیہ، یہ حضرت فاطمہ سے نہیں دوسری بیوی سے، حضرت فاطمہ کے انتقال کے بعد حضرت علی نے 7 شادیاں اور کی مختلف اوقات میں، ان میں ایک ہے محمد۔ ان کی اور حضرت حسن کی آپس میں کھٹ پٹ ہو گئی، تو حضرت محمد بن حنفیہ نے حضرت حسن کو لکھا کہ دیکھو تو فاطمہ کا بیٹا ہے اور میں حنفیہ کا بیٹا ہوں، جیسے میری ماں فاطمہ نہیں بن سکتی ایسے میں حسن نہیں بن سکتا، تو ہماری ہوگی یہ کھٹ پٹ، تو آ کے مجھے منا لے ورنہ میں تجھے منانے آ جاؤں گا، اور اگر میں آیا تو فاطمہ کی شان کم پڑ جائے گی، تو فاطمہ کی شان نہ کم ہونے دے، تو آ کے مجھے منا لے ورنہ میں تمہیں منانے آ جاؤں گا۔ سبحان۔ تو حضرت حسن نے جب وہ خط پڑھا انہوں نے ٹوپی پہنی نہ جوتا پہنا، توڑ لگا دی اور جا کر اپنے بھائی سے گلے لگا دیا۔ تو آپ کے معاشرے میں 2 مرد 2 عورتیں ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ اس میں بات چیت بند کریں، اگر بند ہے تو یہاں سے اٹھتے ہی صلح کرو، ایک دوسرے کو معاف کرو، بس معاف کرو، درگزر کرو، میرے اللہ کو بہت پسند ہے معاف کرنا، درگزر کرو۔ ایک حدیث سنا کے بعد ختم کرتا ہوں۔ قیامت کے دن ایک آدمی پکڑا جائے گا، فرشتے سے پوچھیں گے تیرے پاس کوئی نیکی ہے؟ کہہ کے کوئی نہیں، اور پھر بھی دیکھ لے گا کوئی نہیں، تو اس کو اللہ کے سامنے پیش کریں کہ یا اللہ یہ کہتے میرے پاس کچھ نہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں کہ ہاں کچھ ہے، کہیں کچھ نہیں، تو کچھ سوچ لو کہیں ایک ہے اگر آپ سمجھیں کیا ہے کہ میں تاجر تھا جس سے پیسے لینے ہوتے تھے، اگر وہ تنگ دست ہو جاتا تھا نہیں دے سکتا تھا اسے معاف کر دیتا، اور جو دے سکتا تھا اور دیر کرتا تھا دینے میں اس کو تنگ نہیں کرتا تھا، جب دے دیتا تھا لے لیتا تھا، بس یہ ایک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو میرے بندوں کا بھلا کرتا رہا، چل میں بھی تیرا بھلا کرتا ہوں، چل جا جنت میں چلو۔ تو لوگوں کا بھلا چاہنا اللہ کو بڑا پسند۔ تو کوئی دو مسلمان مرد عورت ایسے نہ ہو جن کی آپس میں بات چیت بند ہو، معاف کرو، درگزر کرو۔ تو نیت کر دو نا سارے بھائی، اب جو بھائی اس سال کے اندر 4 مہینے لگا لیں گے، 40 دن لگا لیں گے، وہ ذرا کھڑے ہو کے زیارت کرا دیں، پھر دعا کر لیں گے۔ اس سال کے اندر نام نہیں لکھتے خالی، اس سال کے اندر دسمبر سے دسمبر، 16 سے 16، پورا ایک سال کا ادھار ہے، ڈوبے یا ترے تو لم پتا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جو باہر لوگ ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں، اللہ ان کو دیکھ رہا ہے۔ چلو بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، اللہ قبول کر، بیٹھو۔ بھائی میں نے تھوڑی بات لمبی کر دی، میں معافی چاہتا ہوں، لیکن کیا کروں، مجھے وہ میر کا ایک شیر یاد آ رہا تھا، احباب جمع ہے میر حال دل پہلے، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے۔ درست لکھو، اللهم لك الحمد كما انت اهله، وصل على محمد كما انت اهله، وفعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفرة يا رب ذو الجلال۔ تیرے ماننے والے بندے بندیاں، تیرے غلام، تیرے نوکر، تیری باندیاں، تیری نوکرانیاں، ہم تیری بارگاہ میں جمع ہیں، تیری محبت کے محتاج ہیں، تیری رحمت کے محتاج ہیں، تیری بارگاہ میں ہم نے توبہ کی ہے، ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے میرے مالک، میرے مالک ایسی زندگی نہ ملے جس میں ہر روز گناہ ہی گناہ بڑھیں اور موت پر ہم رسوا ہو جائیں۔ ہمیں ایسی زندگی عطا فرما کہ ہر آنے والا لمحہ ہمیں تیری رضا میں بڑھا رہا ہو، تیری محبت میں بڑھا رہا ہو، تیری معرفت میں بڑھا رہا ہو۔ یا اللہ ہم تیرے بن رہے ہیں تو تو ہمارا بن رہا ہو۔ اے ہمارے مولا، تو نے ہر انسان کے اندر محبت کا جذبہ رکھا ہے، یا اللہ یہ جذبہ اپنے لیے قبول کر لے، ہمیں اپنی محبت دے دے، اپنے حبیب کی محبت دے دے، اپنے دین کی محبت دے دے۔ اے میرے رب ہمیں جنت کی محبت دے دے، اے ہمارے رب ہمیں اپنے حبیب کی محبت دے دے۔ اے مولا، اے مولا وہ محبتیں جو تجھے ناپسند ہیں وہ ہمارے دلوں سے نکال دے، اور جو تجھے پسند ہے اس سے ہمارے دلوں کو روشن فرما دے۔ میرے اللہ زندگی گزر گئی غفلتوں میں، یا اللہ ایسا دل لے کے مرنا نہیں چاہتے جو تجھ سے نہ آشنا ہو، ایسی آنکھ لے کے مرنا نہیں چاہتے جو تیرے لیے آنسو نہ بہاتی ہو، ایسے کان لے کے نہیں مرنا چاہتے جو تیرے قرآن کے نغمے سے نہ آشنا ہو، ایسا سینہ لے کے نہیں مرنا چاہتے جو تیری محبت سے خالی ہو۔ اے ہمارے رب کیا کریں، کوشش تو بہت ہو نہ سکے۔ آج ہم معافی مانگتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، ہم بڑے کمزور ہیں میرے آقا، تیری محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے حبیب کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے قرآن کی محبت کو چاہا لیکن کر نہ سکے، تیرے لیے راتوں کو اٹھ کے رونا چاہا لیکن غفلت کی چادر میں ہم پھنسے رہے۔ اس دل کو تیرے لیے خالص کرنا چاہا لیکن یہ یا اللہ ہمارے ہاتھوں سے بے قابو ہو کے اوروں کا ہوتا چلا گیا۔ اے میرے آقا زندگی تو ہاتھ سے نکل رہی ہے اور موت قریب آ رہی ہے۔ اے میرے مالک، اے میرے مولا قیامت کے دن تو بڑے بڑے لوگ تیری بارگاہ میں ہوں گے، ہمارے ایسے غریبوں کو پتہ نہیں ٹھکانا کہاں ملے گا۔ ہماری عورتیں بھی فقیر ہیں، ہمارے مرد بھی فقیر ہیں، یہ عورتیں رابعہ بصری کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں، یہ عائشہ فاطمہ خدیجہ کے سامنے کیسے کھڑی ہو سکیں، ہم میرے مولا عبدالقادر جیلانی کے غیر بغدادی کے آگے کیسے کھڑے ہو سکیں؟ ہم تو بڑے ذلیل حقیر لوگ ہیں اور چھپنے کی جگہ نہیں ہے کہ کہیں دائیں بائیں چھپ کے گزر جائیں. تیرا بھی سامنا ہے، تیرے حبیب کا بھی سامنا ہے، ہمیں معاف کر دے. نہ تجھے یاد رکھا، نہ تیرے محبوب کو یاد رکھا. ان کے آنسو بھی بھلا دیے. مدینے کی فضائیں گواہ ہیں کہ تیرا نبی رو رو تڑپ جاتا تھا اور اس کی زبان پہ امت امت کا درد بھرا نوحہ رہتا تھا. تیرا جبریل آتا تھا، یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو تیرے نبی فرماتے تھے، اے جبریل امت کا غم رولا رہا ہے، اے میرے مولا ہمیں معاف کر دے. ہمارے نبی نے ہمیں نہ بلایا، ہم نے انہیں بلا دیا. ہمیں تیرے نبی کی بات پہنچی ہے کہ قیامت کے دن جب جہنم آ کے چیخ مارے گی تو بڑے بڑے نبی بھی کہیں گے نفسی نفسی، ابراہیم بھی کہیں گے نفسی نفسی، اور موسیٰ کریم اور عیسیٰ روح بھی کہیں گے نفسی نفسی، یعقوب یوسف بھی کہیں گے، سلیمان داؤد زکریا یحییٰ بھی کہیں گے نفسی نفسی. لیکن میرے مولا ایک ہستی ہوگی وہ جو کہیں گے یا رب امتی امتی، اور وہ ہمارے نبی ہوں گے. میرے مولا انہوں نے ہمیں محشر میں بھی نہ بولا. جب ماں نے یاد کرے گی، جب اولاد نے یاد کرے گی، جب بیوی نے یاد کرے گی، جب خامد نے یاد کرے گا، اے میرے مالک، وہ اس وقت میں کہیں گے یا رب امتی امتی. اے مولا ہم نے انہیں کھلا دیا، یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. ہم نے ان کے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف فرما دے. تیرے حق میں کوتاہی کی، ہمیں معاف فرما دے. ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا. ہمیں اپنا بنا لے اور تو ہمارا بن جا. اس سارے مجمع سے راضی ہو گیا. یہ تھوڑا سا مجموعہ تیرے حبیب کی امت کا رکھا ہوا ہے. دور دراز میرے مولا تو ہی والی بن، تو ہی آسرا بن. اگلی نسل کو بھی سنبھال، ان کو بھی سنبھال. ان کی آپس میں محبتیں پیدا فرما، الفتیں پیدا فرما. انہیں فرقہ واریت سے بچا، انہیں آپس میں نفرت و تعصب سے بچا. جو بر صغیر میں زہر کھلا ہے فرقہ واریت کا، اس سے ان کی حفاظت فرما. انہیں صحیح سچا مسلمان بنا. یہاں کے رہنے والوں کے لیے بھی انہیں راحت بنا، راحت بنا. ہماری مسجدوں کو آباد فرما، ہمارے مدارس کو آباد فرما. ہماری نسلوں میں قرآن کو زندہ فرما، حدیث کو زندہ فرما. آپس میں الفتیں محبتیں پیدا فرما. جو ایمان کو اس زمین میں دفن ہو رہے ہیں ان کے لیے جنت کے فیصلے فرما. جہاں جہاں جو ایمان پہ جا رہا ہے اس کے لیے جنت کے فیصلے فرما. جو ہمارے جانے کا وقت ہے تو ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. ایمان کی دولت سے مالا مال فرما، بے فرما. اور میرے مولا جب محشر کے میدان میں تیری جہنم آ کے چیخ ہمارے اور تو فرمائے مجرم الگ ہو جاؤ، ہمیں مجرموں میں کھڑا ہونے سے بچاؤ. میرے آقا مجرم مانتے ہیں، ہتھکڑیاں لگنے کے حقدار ہیں. یا اللہ ہم تیرا عدل نہیں چاہتے، تیری رحمت چاہتے. میرے مولا تو نے انصاف کیا تو پھر ہم مارے گئے. میرے آقا ہم برباد ہو گئے. میرے مالک ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں تھے، کوئی نہیں جو تیری بادشاہ میں پیش کر سکتے. گناہوں کے ڈھیر ہیں اور نیکیاں بھی گناہ نما ہیں. کہیں نیت خراب ہے، یا اللہ کچھ ہے، کچھ ہے، کچھ نہیں تیری بادشاہ میں پیش کرنے کے لیے خالی بات ہے. میرے آقا کچھ نہیں ہے، تیری عزت کی قسم کچھ نہیں ہے، صرف تیری توحید ہے، تیرے نبی کی رسالت ہے، اور ہماری آخری آس تیرے نبی کے آنسو اور ان کی شفاعت ہے. اور ہمارے بات تیرے نیک بندے تو اپنی نیکیوں پہ بخشے جائے. تو تیرا ہی آسرا ہے، یہ تیرے نبی کی شفاعت کا آسرا ہے. بات تو کچھ نہیں تیرے ہم وہ فقیر ہیں جو بازار میں سودا کرنے آئے گئے، جیب خالی ہے. ایک تیرا ہی دربار ہے جہاں خالی ہاتھ بھی رکھ دیے جاتے ہیں. بازار والے تو پیسے مانگتے. ایک تیرا دربار ہے جہاں فقیروں کو بھی سب کچھ ملتا ہے. ہم خالی ہاتھ آئیں گے قیامت کے دن. تیری رحمت کی آس ہے، تیرے حبیب کی شفاعت کی آس ہے، اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. میرے آقا ہمیں عرش کا سایہ دے اور اپنے حبیب کے حوض کا پانی دے. یا اللہ، اللہ ہم سب سے اس جہان میں بھی راضی ہو جا اور اگلے جہان میں بھی راضی ہو جا. ہمارے بیماروں کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما. جو یہاں تنگ دست ان کی تنگی دور فرما. جو آپس میں لڑنے ان کی صلح کروا دے. جو روٹھوں کو آپس میں بنا دے. گھروں میں رحمتیں برکتیں اتار دے، آپس میں خوشیاں محبتیں قائم فرما دے، دنیا کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، اس مدرسے کو بھی قبول فرما، اس میں پڑھنے والے بچے پڑھانے والوں کو قبول فرما، ہر مسجد کو مدرسہ بنا دے، ہمارا ذاتی تشخص قائم فرما دے، ہماری نسلوں کو ایمان پر پختہ فرما، اس ملک کے لیے انہیں راحت بنا، انہیں اچھا شہری بنا، انہیں اچھا مسلمان بنا، اللہ ہر قسم کی غلط چیزوں سے حفاظت فرما اور نیک اچھی سے بات ہمیں عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا